अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अगर हम देखें तो पाकिस्तान में हालात इस वक्त ख़राब ही ख़राब हैं। ख़ास तौर पर इससे पहले पाकिस्तान के अंदर से ख़बरें ज़्यादा आती थी, लेकिन अब बाहर से ज़्यादा ख़बरें आ रही हैं। अब एक और ख़बर आई है अमेरिका से, और वो ख़बर एक बार फिर पाकिस्तान में ज़लज़ला और भूचाल बन के आई, और वो है रजीम चेंज ऑपरेशन से मुतल्लिक। अगर इसको आप साइफ़र पार्ट 2 कहें तो ये गलत नहीं होगा। साइफ़र पार्ट 2 इसलिए कि जिन चीज़ों का जिक्र साइफ़र में किया गया है, अब ये जो अगली स्टोरी ब्रेक की गई है वो भी इसी तहकीकाती न्यूज़ एजेंसी ने की है, जिसने साइफ़र से मुतालिक क्लेम किया कि उसके पास साइफ़र की कॉपी है, और वो साइफ़र की कॉपी एक मिलिट्री ऑफिशियल ने दी है, ना कि किसी पॉलिटिशियन ने या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। उस पर पूरी की पूरी स्टोरी पहले आ चुकी है, वो आप पढ़ भी चुके होंगे, मैं भी बयान कर चुका हूँ। अब एक और स्टोरी आई है, क्योंकि साइफ़र क्या था? साइफ़र यह था कि अमेरिका को कोई बता रहा था पाकिस्तान से बैठ के कि इमरान खान रूस का दौरा जो कर रहे हैं ये उनकी ज़ाती राय है, वो ज़ाती तौर पर जा रहे हैं और हमारा अमल दखल इसमें नहीं है। उस वक़्त आर्मी चीफ जनरल बाजवा थे, तो एक मिस इन्फॉर्मेशन डिसइन्फॉर्मेशन उधर जा रही थी और लड़वाया जा रहा था। पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात को ख़राब किया जा रहा था, और इसका सारा मलबा इमरान खान पर, उस वक़्त के वज़ीर आज़म पर डाला जा रहा था। इसलिए इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी इस वक़्त जेल की सलाखों के पीछे हैं। यानी हमारे वज़ीर आज़म उस वक़्त के और हमारे वज़ीर ख़ारजा उस वक़्त के जेल के सलाखों के पीछे हैं। जबकि अगर देखा जाए तो ये सारे का सारा रजीम चेंज ऑपरेशन जो ड्राइंग रूम में बैठकर किया गया, वो सारे का सारा जनरल बाजवा ने किया। और जब तक जनरल बाजवा को कटहरे में नहीं लाया जाएगा, उस वक़्त तक सूरत हाल ऐसी ही रहेगी। और इस तरह के बहुत सारे कारनामे और शाहकार इनके हैं। इसकी वजह यह है कि जनरल बाजवा के ख़िलाफ़ बेशुमार गवाहियाँ मुस्लिम लीग नून और उनकी पूरी की पूरी काबीना भी दे चुकी है कि हमें किस तरह से बुलाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के ख़िलाफ़ प्लान किया गया। फिर पिछले दिनों महमूद मौलवी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक MNA हैं, जबकि वो इस वक्त इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल हैं, वो ये कह रहे थे कि इसमें उस वक़्त की इस्टेब्लिशमेंट और अमेरिका शामिल थे, और वो कराची के MNA से भी मुलाकातें कर रहे थे। ये सारे का सारा वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को कामयाब करवाने के लिए किया गया था। तो गवाहियाँ आ रही हैं मुसलसल, लेकिन इमरान खान कहते हैं कि इसकी तहकीकात करवाई जाए, साइफ़र की तहकीकात करवाएं, ओपन ट्रायल में कराएं, फेयर ट्रायल का मौका दें, सारा कुछ ओपन अदालत में हो। ये भी मैं आपको बता दूं कि इमरान खान ने अब एक बड़ा मुतालबा करने जा रहे हैं। एक बड़ी दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में वो देने लगे हैं। वो क्या दरख्वास्त है उस पर मैं आखिर में बताऊँगा। नाज़रीन इकराम, intercept.com वही तहकीकाती न्यूज़ एजेंसी जिसने कुछ दिन पहले साइफ़र के बारे में ख़बर दी, अब उसने एक और ख़बर लीक की है। उसमें उन्होंने कहा है कि अमेरिका को खुफिया पाकिस्तानी हथियारों की फ़रोख्त ने इस साल के शुरू में बैनुल अक़वामी मालियाती फ़ंड से एक मुतनाज़े बेल आउट पैकेज फ़राहम करने में मदद की। यानी IMF ने जो मुआहदा दिया वो इस खुफिया मुआहदे के तहत दिया। ये एक लंबी स्टोरी है। इसमें इंकशाफ ये कर रहे हैं कि दरअसल पाकिस्तान के अंदर जो पसे पर्दा कुव्वतें हैं, उन्होंने यूक्रेन को हथियारों की फराहमी का एक मुआहदा किया था अमेरिका के साथ कि अमेरिका यूक्रेन को हथियार फराहम करेगा, और उसके बदले में जब ये काम हो गया तो अमेरिका ने IMF से बेल आउट लेने के लिए पाकिस्तान की मदद की, यानी बारगेन किया उस मौके पर। यह खबर है, इसमें वो दो सोर्सेज को कोट कर रहे हैं, एक पाकिस्तानी और एक अमरीकी हुकूमत के अंदरूनी ज़राए हैं। उन्होंने कहा है कि असले की जो फ़रोख्त यूक्रेन की फ़ौज को सप्लाई करने के लिए की गई थी, जिसमें पाकिस्तानियों की शमूलियत को एक ऐसे तनाज़े में शामिल किया गया जिसमें उसे फ़रीक बनने के लिए अमरीकी दबाव का सामना था। उनका कहना है कि ये इंकशाफ माली और सियासी अशराफिया के दरमियान पर्दे के पीछे एक खिड़की के ज़रिए हुआ, जहाँ पे यानी पसे पर्दा ये गेम डाली गई, और IMF की तरफ से मांगी गई सख्त ढांचा जाती पॉलिसी इस्लाहात ने मुल्क में जारी एहतजाज का सिलसिला शुरू कर दिया। और इन इक़दामात के रद्द अमल में हालिया हफ्तों में पाकिस्तान भर में हमले हुए हैं। आप देखें, एक तरफ पाकिस्तान को यूक्रेन के मामले में धकेला गया, गलत इन्फॉर्मेशन दी गई, गलत इन्फॉर्मेशन के नतीजे में ये लड़ाई करवाई गई, गलत इन्फॉर्मेशन के नतीजे में इमरान खान को अमेरिका मुखालिफ ज़ाहिर किया गया और कहा गया कि सारे मसाइल इस शख्स की वजह से हो रहे हैं। और उसके बाद वहाँ से ये सिलसिला शुरू हुआ। हमारे यहाँ इस वक्त जो हर तरह का क्राइसिस चल रहा है वो इस वजह से चल रहा है। अब खबर ये आई है कि अगर आप इस वक्त देखें तो इमरान खान ने, यानी उस वक्त की हुकूमत ने, अपने आप को इम्पार्शल किया हुआ था रूस यूक्रेन जंग से।
ایون اقوام متحدہ میں بھی جب ووٹنگ کی باری آئی تھی تو پاکستان نے خود کو ایبسینٹ ظاہر کیا تھا، ووٹ نہیں دیا تھا، تو پریشر موجود تھا، جبکہ دوسری جانب یہ سارے کا سارا ملبہ عمران خان پر ڈالا گیا۔ اب ہو کیا رہا تھا؟ اسلام آباد میں جنرل باجوہ صاحب کیا کر رہے تھے؟ جنرل باجوہ اسلام آباد میں مذمت کرتے تھے روس کی اور یوکرین کو سپورٹ کر رہے تھے، اس لڑائی میں یوکرین کے ساتھ کھڑے تھے۔ تو اس خبر میں یہ کہا گیا کہ اس میں پاکستان نے یوکرین کو اسلحہ دیا، ایک خفیہ ڈیل ہوئی، اور وہ ڈیل ہونے کے بعد پھر پاکستان کو یہ IMF کا بیل آؤٹ پیکیج دیا گیا اور اس میں مدد فراہم کی گئی۔ اگلی بات یہ بتا دوں کہ سائفر کی تحقیقات کے لیے ادھر بھی مطالبہ کیا جا رہا ہے بائیڈن انتظامیہ کے خلاف بھی، کہ یہ جو کچھ کیا گیا، یہ جو زبان استعمال کی گئی، اس زبان کی وجہ سے سارے مسائل پیدا ہوئے اور پاکستان میں ایک سب سے بڑی مقبول جماعت ہمارے خلاف ہو گئی اور ہمارے تعلقات اس کی وجہ سے خراب ہوئے۔ تو بائیڈن انتظامیہ کا بھی محاسبہ کرنے کے لیے وہاں پر مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ کانگریس یہ کام کرے۔ پھر یہ کہتے ہیں کہ اسلحے کے لین دین کی تفصیلات کا ریکارڈ اس سال کے شروع میں پاکستانی فوج کے ایک ذریعے نے ڈی انٹرسیپٹ کو افشاں کیا۔ اب اگین یہ ملٹری سورس بتا رہے ہیں اس خبر میں بھی کہ اسلحے کے لین دین کی تفصیلات کا ریکارڈ اس سال کے شروع میں پاکستانی فوج کے ایک ملٹری ذریعے نے وہ دستاویزات جو ہیں یہ پیش کی ہیں، جس میں 2022 کے موسم گرما سے 2023 کے موسم سرما تک امریکہ اور پاکستان کے درمیان جنگی ساز و سامان کی فروخت کی وضاحت کی گئی ہے، اور کچھ دستاویزات کی تصدیق ایک امریکی بریگیڈیئر جنرل کے دستخط کے ساتھ جو امریکہ میں عوامی طور پر دستیاب رہن کے ریکارڈ پر ہوئی ہے۔ پاکستانی دستاویزات کو امریکی دستاویزات سے ملا کر اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے ذریعے پوسٹ کردہ امریکہ کو ہتھیاروں کی فروخت کے عوامی طور پر دستیاب لیکن پہلے غیر رپورٹ شدہ پاکستانی انکشاف کا جائزہ لے کر اگر دیکھا جائے تو دستاویزات کے مطابق ہتھیاروں کے سودے گلوبل مانیٹری پروڈکٹس کے ذریعے کیے گئے، جو گلوبل آرڈیننس کی ایک ذیلی کمیٹی ہے جو کہ متنازع اسلحہ ڈیلر ہے، جس کی یوکرین میں کم معروف شخصیات کے ساتھ الجھنا نیو یارک ٹائمز کے حالیہ مضمون کا موضوع تھا۔ تو یہ بڑی خطرناک رپورٹ ہے جس میں بڑے الزامات کی بوچھاڑ کی گئی ہے، اور اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ پاکستان نے جو ہے وہ ایک بہت بڑا معاہدہ اسلحے کا کیا یوکرین کو مہیا کرنے کا، اور اس کے بدلے میں امریکہ نے IMF کے ساتھ پاکستان کی ڈیل کروائی۔ یہ ایک بڑی مفصل سٹوری ہے۔ دوسری جانب ہماری وزارت خارجہ کیا کہتی ہے؟ سرکاری بیان بھی آ گیا ہے کیونکہ یہ ایک دھماکہ خیز خبر ہے، پوری دنیا میں اس وقت اس کا چرچا ہے، اور جو ہمارے کیا نام ہے جو ہماری وزارت خارجہ ہے ان کا کہنا ہے کہ امریکی جریدے دی انٹرسیپٹ کی رپورٹ کے حوالے سے میڈیا کے سوالات کے جواب میں جو ہے وہ ان کا کہنا تھا کہ انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ بیل آؤٹ پیکیج کے لیے یوکرین کو پاکستانی ہتھیاروں کی فروخت کی خبر بے بنیاد ہے۔ پاکستان اس بے بنیاد اور من گھڑت خبر کو مسترد کرتا ہے، اور ترجمان نے کہا کہ IMF کے پاکستان کے لیے عبوری معاہدے پر پاکستان اور IMF کے درمیان کامیاب مذاکرات ہوئے، جس کی بنیاد مشکل لیکن ضروری معاشی اصلاحات تھیں۔ ان مذاکرات کو کوئی اور رنگ دینا مکروہ عمل ہے۔ پاکستان روس اور یوکرین کے تنازع میں غیر جانبداری کے اصول پر عمل پیرا ہے اور فریقین میں کسی کو ہتھیار فراہم نہیں کر رہا۔ تو یہ سچویشن دی انٹرسیپٹ کی سٹوری کے جواب میں دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ جو ہے وہ نہیں فراہم کرا، لیکن اب تک جتنے بھی کرائسز پچھلے 16 مہینے سے آج تک آئے ہیں اور ہمارے عوام اور ہمارے ادارے اور ہماری مسلح افواج کے درمیان جو تناؤ پیدا ہوا ہے، اس کے پیچھے صرف اور صرف ایک ہی کردار ہے جس کا نام ہے جنرل باجوہ۔ ان کے غلط فیصلے جو کہ ان کی ذات کے گرد گھومتے تھے، جو انہوں نے ڈرائنگ روم میں بیٹھ کر کیے، اس کے بہت سارے گواہ ہیں۔ نون لیگ کی ساری قیادت نے اس کی تصدیق کی ہے، خواجہ آصف اور خرم دستگیر اور دیگر بہت سارے لوگوں نے یہ بات کی ہے کہ کس طرح سے سیاسی جوڑ توڑ کی گئی، اور یہ سب کچھ جنرل باجوہ نے کیا، جس کا خمیازہ آج ساری قوم بھگت رہی ہے۔ اور عمران خان نے بھی یہی ڈیمانڈ کی ہے کہ اس ہیئرنگ کو جو ہے وہ اوپن کیا جائے، کیونکہ یا تو ہیئرنگ جیل میں ہو رہی ہے یا بند کمروں میں۔ پچھلی دفعہ بھی کمرہ بند کیا گیا۔ بابر اعوان نے جنرل باجوہ کی ایک آڈیو سنوائی تھی کہ جنرل باجوہ تو کہتے ہیں سائفر کے معاملے میں کہ یہ تو بالکل جھوٹا بیانیہ تھا، جھوٹا پروپیگنڈا تھا، اس کا کوئی وجود ہی نہیں تھا۔ جج صاحب کو جب یہ سنایا گیا تو اس کے بعد کمرہ عدالت بند ہو گیا، دروازے بند ہو گئے،
اور اس کے بعد پھر اچانک پتہ چلا کہ عمران خان کی ضمانت منسوخ ہو گئی ہے، تو عمران خان نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے باقاعدہ یہ ایک ڈیمانڈ کرنے وہ جا رہے ہیں کہ جس طریقے سے آپ نے اوپن ہیئرنگ کی، لائیو کوریج کی ٹی وی پر بیٹھ کے، سب نے پوری دنیا نے دیکھا، تو ایسی ہی ہیئرنگ ان کو بھی دے دی جائے اور سائفر کے معاملے میں اوپن ہیئرنگ ہو۔ تو دیکھتے ہیں کہ اب آگے کیا ہوتا ہے، کیا عمران خان کی اس جو استدعا ہے اس کو قبول کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔